कराची फलस्तीनियों से यकजहती के लिए उमड़ आया। शारह फैसल पर जमात इस्लामी का गजा मार्च। हाफिज नईमुर रहमान ने खिताब में कहा, फलस्तीन के मामले पर पाकिस्तान कायदाना किरदार अदा करे। सिपा सालार तमाम दुनिया की अफवाज को दावत दें। वजीर आजम साउथ अफ्रीका जैसे मुल्कों से राब्ता करें। मुस्लिम हुक्मरान गैरत दिखाएं, इसराइल के खिलाफ डट जाएं। एलामिया जारी करें, बहुत हो गया, अब हम पेश कदमी करेंगे, मसनूआत का बायकॉट करेंगे, तागूत के तिजारत नहीं चलने देंगे। हाफिज नईम का 22 अप्रैल को मुल्कगीर हड़ताल का ऐलान। बोले, कोशिश करेंगे इस हड़ताल को ग्लोबल स्ट्राइक में बदल दें। हुक्मरानों से जान छुड़ाने के लिए भी कॉल दे सकते हैं। कराची ने फिर साबित कर दिया, उम्मत का जीता जागता शहर है। नून लीग, पीपल्स पार्टी, पीटीआई अहले गजा के लिए आवाज उठाएं। गजा मार्च में खवातीन और बच्चों की बड़ी तादाद में शिरकत। शाराए कायदीन पर जेजुआई का इसराइल मुर्दाबाद मार्च। कायदीन की तकरीरें जारी। मौलाना फजल रहमान खिताब करेंगे। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर से अमरीकी कांग्रेस के वफ़द की जैक बर्गमैन की सरबराही में मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल, इलाकाई सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल और दिफाई ताउन पर भी बातचीत हुई। आर्मी चीफ आसिम मुनीर का पाकिस्तान और अमरीका में शराकतदारी मजीद मजबूत बनाने के आज़म का याद। अमरीकी कांग्रेस वफ़द का पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के एहतराम पर जोर। दहशतगर्दी के खिलाफ पाक फौज के किरदार को सराहा। वफ़द का इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की लाजवाल खदमात का एतराफ़। मुलाकात में IT में तरबियती ताउन के यादाश्तों पर दस्तखत किए गए। अफगानिस्तान दहशतगर्द तंजीमों को लगाम डाले। दोहा मुआहिदा था कि दहशतगर्दों को अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। अफगान अबूरी हुकूमत दहशतगर्दी रोकने में नाकाम रही। वजीर आजम शहबाज शरीफ की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, अफगान अबूरी हुकूमत को कई बार पैगाम भेजा। कलअदम, TTP और दीगर दहशतगर्द तंजीमें अफगानिस्तान से ऑपरेट कर रही हैं। हम सुपर पाकिस्तान स्पीड से कौम की खिदमत कर रहे हैं। तरक्की याफ्ता और खुशहाल पाकिस्तान हमारी मंजिल है। बेलारूस का दौरा कामयाब रहा। बेलारूस में बनने वाली ज़राई मशीनरी भी पाकिस्तान में बनेगी। नायब वजीर आजम इसहाक डार ने कहा, वफाक और पंजाब की हुकूमत नवाज शरीफ की मुशावरत से चल रही है। नवाज शरीफ सियासत में मुतहर्रिक हैं, उनसे हर उमूर में रहनुमाई ली जाती है। एवन फील्ड में नवाज शरीफ, वजीर आजम शहबाज शरीफ और इसहाक डार की मुलाकात। मुख्तलिफ उमूर पर मुशावरत। ईरान में 8 पाकिस्तानियों के कत्ल पर पाकिस्तान की फिजा सोगवार। अहले खाना गम से निढार। पाकिस्तानियों के कत्ल में मुलव्वस मुल्ज़िमान गिरफ्तार करके सजा दी जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ईरान से मुतालबा। वज़ीर आज़म ने ईरानी सरजमीन पर 8 पाकिस्तानियों के कत्ल पर तशवीश का इजहार किया। कहा, दहशतगर्दी का नासूर खित्ते के तमाम मुल्कों के लिए तबाहकुन है। तमाम हमसाया मुल्कों को मिलकर दहशतगर्दी के खिलाफ हिकमत अमनी अपनाना होगी। ईरानी हुकूमत भयमाना इकदाम की वजूहात दुनिया के सामने लाए। वज़ीर आज़म ने वज़ारत ख़ारजा को पाकिस्तानियों के अहले खाना से राब्ता करने और मय्यती की वापसी के लिए इक़दामात की हिदायत की। गुज़िश्ता रोज़ ईरान के सूबे सीस्तान बलोचिस्तान में 8 पाकिस्तानी मेहनत कशों को कत्ल कर दिया गया था। ताल्लुक बहावलपुर के इलाके खानका शरीफ और अहमदपुर शर्किया से था। ईरान में पाकिस्तानी मेहनत कशों के कत्ल में बलोच दहशतगर्द तंजीम में मुलव्वस हैं। सिक्योरिटी जराये का कहना है, साबित हो गया कलअदम बलोच दहशतगर्द तंजीमों की ईरान में महफूज पनागाहें हैं। ईरान इन दहशतगर्दों को काबू करने में नाकाम है। गुज़श्ता साल जनवरी में भी सीस्तान में दहशतगर्दों ने मुतादिद पाकिस्तानी मजदूरों को कत्ल किया था। ऑपरेशन मर्ग सरमचार में ईरान में मौजूद दहशतगर्दों को निशाना बनाकर जहन्नुम वासिल किया गया था। ईरानी सिफारत खाने की सीस्तान बलोचिस्तान में पाकिस्तानी शहरियों पर बुज़दिलाना हमले की मज़म्मत। बयान में कहा, दहशतगर्दी देरीना आफत और पूरे खित्ते के लिए मुश्तरका खतरा है। गद्दार अनासिर आलमी दहशतगर्दों से मिलकर अमन और इस्तेहकाम को निशाना बनाते हैं। मुश्तरका काविशों से दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी का मुकम्मल खात्मा किया जा सकता है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के ओवरसीज कन्वेंशन में आने पर कुछ लोगों के पेट में मरोड़ उठ रहे हैं, उन्हें तकलीफ हो रही है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं, जब भी कोई अच्छा काम होता है
مخصوص لابی حرکت میں آ جاتی ہے۔ باہر بیٹھے چند بھگوڑوں کا کام ہی منفی باتیں پھیلانا ہے۔ ہم اوورسیز پاکستانیوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ اسلام آباد میں 3 روزہ اوورسیز کنونشن کا آغاز۔ دنیا بھر سے آئے پاکستانیوں کو ریاستی مہمان کا درجہ دیا گیا۔ شرکاء کے اعزاز میں آرمی چیف کی جانب سے کل، وزیر اعظم کی جانب سے منگل کو عشائیہ دیا جائے گا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے صدر آصف علی زرداری پر سندھ کا پانی بیچنے کا الزام لگا دیا۔ ہری پور میں پارٹی کنونشن سے خطاب میں عمر ایوب نے کہا، سندھ کے عوام کی پیٹھ میں خنجر گھونپا گیا۔ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے صدر جنید اکبر نے خبردار کیا، کارکن قیادت کے بغیر نکلے تو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ اداروں اور عوام کے درمیان فاصلے کم ہونے چاہیے۔ بانی کی رضامندی کے بغیر صوبائی حکومت منرل مائنز بل پاس نہ کرے۔ بل پاس ہوا تو ایسا نہ ہو صوبائی حکومت اور صوبائی تنظیم علیحدہ ہو جائے۔ جنید اکبر کی خیبر پختونخوا حکومت کو وارننگ۔ پی ٹی آئی میں اب مؤثر احتجاج کی سکت نہیں رہی۔ رہنما نون لیگ رانا ثناءاللہ کہتے ہیں، گالم گلوچ سوشل میڈیا بریگیڈ کی موجودگی میں بانی پی ٹی آئی کی مشکلات کم نہیں ہوں گی۔ یہ شورش زدہ جتھا اب لوگوں سے بھی لڑ رہا ہے اور آپس میں بھی لڑتے رہتے ہیں۔ حالات کچھ بھی ہوں، پیپلز پارٹی کینال منصوبے پر سمجھوتا نہیں کرے گی۔ 18 اپریل کو نہرو کے منصوبے سے آگاہ کرے گی۔ بلاول بھٹو حکمرانوں کو بتائیں گے کہ عوام چاہتے کیا ہیں۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کا حیدرآباد میں جلسے سے خطاب، کہا تم 7 کروڑ عوام کو پیاسا مار دو گے، عوام خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ صدر مملکت کے اختیار میں کسی منصوبے کی منظوری شامل ہے۔ فریال تالپور نے کہا، پانی کا مسئلہ ہے، کہیں کربلا نہ بن جائے۔ نہریں بن سکتی ہیں اور نہ بننے دیں گے۔ کینال صرف ہمارا نہیں، پورے پاکستان کا مسئلہ ہے۔ پیپلز پارٹی معاملے پر آخر دم تک لڑے گی۔ نہیں چاہتے کہ کراچی میں لوگوں کو پینے کا پانی نہ ملے۔ کراچی کے تمام ضلعوں میں پولیو وائرس کی موجودگی کا انکشاف۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کہتے ہیں، بچوں کو پولیو قطرے نہ پلانے والوں میں اکثریت اردو بولنے والوں کی ہے۔ ملک بھر میں 44,000 والدین نے پولیو ویکسین پلانے سے انکار کیا۔ 34,000 کراچی میں ہیں، 27,000 کا تعلق ضلع شرقی سے ہے۔ نہیں چاہتا ویکسین سے انکار کرنے والے والدین کو گرفتار کیا جائے۔ ایسے والدین کو قائل کرنا چاہیے۔ ملک کے 20 اضلاع کے 25 سیوریج سیمپلز میں پولیو وائرس 1 کی تصدیق ہے۔ این ای او سی کا کہنا ہے، بلوچستان، کے پی اور پنجاب کے اضلاع میں ماحولیاتی نمونوں کا رزلٹ مثبت آیا۔ نوشہرہ میں ایکسائز موبائل اسکواڈ پر فائرنگ، 2 اہلکار اور ڈرائیور شہید۔ جاں بحق ہونے والوں میں کانسٹیبل افتخار، کانسٹیبل مجاہد اور شبیر خان شامل۔ پولیس لائن پشاور میں نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ واقعے میں زخمی سب انسپکٹر فاروق خان اسپتال میں زیر علاج۔ لکی مربت پولیس کا سرچ اینڈ اسٹرائک آپریشن، 3 دہشت گرد مارے گئے۔ لکی مربت پولیس کا سرچ اینڈ اسٹرائک آپریشن، 3 دہشت گرد ہلاک۔ آئی جی پولیس نے بتایا، آپریشن میں امن کمیٹی اور مقامی شہریوں نے بھی حصہ لیا۔ 20 سے 25 دہشت گردوں سے پولیس کا مقابلہ ہوا۔ 2 گھنٹے جاری رہنے والے آپریشن میں دونوں اطراف سے بھاری اسلحے کا استعمال کیا گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکی کانگریس کے وفد کی ملاقات۔ معیشت، تجارت اور سرمایہ کاری کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر گفتگو۔ بارڈر سیکیورٹی اور انسداد دہشت گردی اقدامات پر تبادلہ خیال۔ محسن نقوی نے کہا، امریکہ سے پائیدار تعلقات خارجہ پالیسی میں کلیدی حیثیت رکھتے ہیں۔ پاکستان دہشت گردی اور دنیا کے درمیان دیوار کی طرح کھڑا ہے۔ دہشت گردی بڑا چیلنج ہے، عالمی برادری کے تعاون کی اشد ضرورت ہے۔ انسداد دہشت گردی کے لیے انٹیلیجنس اور ٹیکنالوجی شیئرنگ اہمیت کی حامل ہے۔ سرمایہ کاروں کو ہر ممکن سہولت اور تحفظ فراہم کیا جائے گا۔ امریکی ارکان کانگریس کو دہشت گردی کے خلاف پاکستان کے کردار کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ امریکی ٹیرف پر پریشان ہے مگر جوابی اقدام کا ارادہ نہیں رکھتے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا برطانوی نشریاتی ادارے کو انٹرویو، کہا
ہم سب کو سوچنا ہوگا اس نیو ورلڈ آرڈر کے ساتھ کیسے آگے بڑھیں۔ میرے خیال میں اس معاملے پر ہمیں بات کرنے کی ضرورت ہے۔ امریکہ چین رسہ کشی میں پاکستان کے نقصان سے متعلق سوال پر وزیر خزانہ نے کہا، امریکہ ایک طویل عرصے سے تجارت اور دیگر شعبوں میں پاکستان کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، لیکن چین سے تعلقات بھی ہمارے لیے اہم ہیں۔ ممتاز دانشور محقق ماہر معیشت جماعت اسلامی پاکستان کے سابق نائب امیر پروفیسر خورشید احمد برطانیہ میں انتقال کر گئے۔ پروفیسر خورشید 3 بار سینیٹر، 1 بار وفاقی وزیر رہے، مختلف عالمی اداروں میں اہم عہدوں پر ذمہ داریاں نبھائی۔ انسٹیٹیوٹ آف پالیسی اسٹڈیز اسلام آباد اور اسلامک فاؤنڈیشن لیسٹر کے بانی چیئرمین تھے۔ خدمات کے اعتراف میں حکومت پاکستان نے انہیں شان امتیاز بھی دیا تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ترک نائب صدر سے ملاقات۔ جودت یلماز نے ڈپلومیسی فورم میں شرکت پر شکریہ ادا کیا۔ دو طرفہ دلچسپی کے امور اور تعاون بڑھانے پر گفتگو۔ تعلیمی منصوبوں کو فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا۔ مریم نواز نے ترک نائب صدر کو پنجاب آنے کی دعوت بھی دی۔ مریم نواز کی انطالیہ ڈپلومیسی فورم میں کلچرل شو میں شرکت۔ ترک خاتون اول ایمنی اردوان کے ہمراہ اسٹال کا دورہ کیا۔ ترک ملبوسات اور دیگر ثقافتی اشیاء کا معائنہ بھی کیا۔ لاہور کے سرکاری اسپتال میں مریضوں کو ایکسپائرڈ سٹینٹ ڈالنے کا انکشاف۔ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں 22 مریضوں کو زائد المیعاد سٹینٹ ڈالے گئے۔ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کے مطابق ایکسپائر سٹینٹ جولائی 2021 سے دسمبر 2022 کے دوران ڈالے گئے۔ اسپتال کے اسٹاک اور مریضوں کی فائلوں میں بے ضابطگیوں کا انکشاف بھی ہوا۔ ایکسپائرڈ سٹینٹ اور دواؤں کی خریداری میں 263 ملین روپے کی گڑبڑ کی گئی۔ آڈیٹر جنرل کے جواب طلب کرنے پر محکمے کی طرف سے جواب بھی نہیں دیا گیا۔ پی ایس ایل 10 کے اہم میچ میں کوئٹہ گلیڈیٹرز اور لاہور قلندرز کا ٹکراؤ۔ کوئٹہ کی دعوت پر لاہور کی بیٹنگ جاری۔ پنڈی میں محمد نعیم کے جلد آؤٹ ہونے کے بعد فخر زمان اور عبداللہ شفیق کے درمیان 56 رنز کی شراکت رہی۔ محمد نعیم 10 اور عبداللہ شفیق 37 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ ابرار احمد اور عقیل حسین کی ایک وکٹ۔ میگا ایونٹ کے تمام میچ ای اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔ پی ایس ایل کا سنسنی خیز ٹاکرا کراچی کنگز کے نام۔ کراچی میں چھکوں چوکوں کی برسات، رنز کا سیلاب۔ جیمز ونس کی شاندار سنچری اور خوشدل شاہ کی 50۔ کراچی کے شیروں نے 235 رنز کا پہاڑ 4 گیند پہلے سر کر لیا۔ 79 رنز پر 4 وکٹیں گرنے کے بعد جیمز اور خوشدل نے ملتان سلطانز کے بولرز کی ایک نہ چلنے دی۔ دونوں کے درمیان 142 رنز کی شراکت بنی۔ جیمز ونس نے 4 چھکے اور 14 چوکے لگائے۔ خوشدل شاہ نے 38 گیندوں پر 60 رنز بنائے۔ دونوں کے آؤٹ ہونے پر میچ میں ٹوئسٹ آیا، لیکن عباس اور عرفان نے اعصاب قابو میں رکھے اور میچ جتوایا۔ ملتان سلطانز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 234 رنز بنائے۔ کپتان رضوان کی 61 گیندوں پر سنچری رائے گا۔ جیمز ونس میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔ کراچی میں بولٹن مارکیٹ کے قریب ٹریلر کی ٹکر سے 2 افراد جام بحق۔ مشتعل افراد کی ٹریلر ڈرائیور پر تشدد کی کوشش۔ پولیس اہلکاروں نے ٹریلر ڈرائیور کو حراست میں لے لیا، ٹریلر کو بھی تحویل میں لے لیا۔ ڈمپر ایسوسی ایشن کی وعدہ خلافی پر ٹریفک پولیس کا رات بھر آپریشن۔ ڈی آئی جی ٹریفک نے بتایا 27 ڈمپرز تحویل میں لے لیے۔ شارع فیصل پر تیز رفتار ڈمپر کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی۔ پیٹرولنگ افسر نے ڈمپر روکنے کی کوشش کی، لیکن ڈرائیور فرار ہو گیا تھا۔ ڈرائیور کی حوالگی کے لیے ڈمپر ایسوسی ایشن کے صدر لیاقت محسود اور دیگر نے پہلے وقت مانگا، بعد میں وعدے سے پیچھے ہٹ گئے۔ کراچی رنچھوڑ لائن میں فائرنگ سے پولیس اہلکار شہید، 1 شخص زخمی۔ شہید اہلکار ایوب چاکی واڑہ تھانے میں تعینات تھا، کھانا لینے آیا تھا۔ ایس ایس پی نے بتایا 2 حملہ آور موٹر سائیکل پر آئے، ایک نے برقع پہن رکھا تھا۔ فوٹیج آنے کے بعد پتہ چلے گا واقعہ ذاتی دشمنی ہے یا دہشت گردی۔ پاک پتن میں پسند کی شادی کرنے پر ملزم نے بہن کو قتل کر دیا۔ نواحی گاؤں کی عائشہ بی بی نے چند روز پہلے عدالت میں وسیم سے نکاح کیا تھا۔ ملزم شہباز کو علم ہوا تو ساتھیوں کے ساتھ بہن پر گولیاں برسا دیں اور فرار ہو گیا۔ تھانہ ملکہ ہنس پولیس نے مقتولہ کے شوہر وسیم کی مدعیت میں شہباز اور دیگر 5 ملزموں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔
54 पाकिस्तानी तलबा एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत तालीम मुकम्मल करेंगे। अमरीका ने फुल ब्राइट स्कॉलरशिप प्रोग्राम की बंदिश की इतलात गलत करार दे दी। वजाहती बयान में बताया तयशुदा अलाउंस और मराद भी मिलती रहेंगी। महकमा खारजा दुनिया भर में तालीमी एक्सचेंज प्रोग्रामों का जायजा ले रहा है। रूस का यूक्रेन के शहर सोमी पर बड़ा फिजाई हमला, 10 बच्चों समेत 31 अफराद हलाक हो गए, 83 अफराद जख्मी हैं। खौफनाक मिसाइल हमले से मुतादिद इमारतें और गाड़ियां तबाह हो गईं। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने बमबारी को साल का मुहलिक तरीन हमला करार दिया। आलमी बरादरी से मॉस्को के खिलाफ आवाज उठाने का मुतालबा। ईरान के साथ जौहरी प्रोग्राम पर बातचीत अच्छी रही, जब तक मुज़ाकरात मुकम्मल नहीं हो जाते इस पर बात नहीं करूंगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की गुफ्तगू। ओमान में ईरान अमरीका बिलवास्ता मुज़ाकरात का पहला दौर मुकम्मल, आइंदा का लाहे अमल तय पा गया। फरीकैन का मजीद बातचीत जारी रखने पर इत्तफाक। ईरानी मीडिया का कहना है मुज़ाकरात का पहला दौर मुस्बत रहा। सऊदी अरब का ईरान अमरीका मुज़ाकरात का खैर मकसद। आसमान पर साल का खूबसूरत मंजर, पिंक मून की पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में दिलकश नज़ारे। देखने वालों ने पिंक मून के हसीन मनाजर कैमरे की आंख में महफूज किए। पिंक मून हर साल बहार के आगाज पर नजर आता है। सदर ट्रंप का बड़ा यू टर्न, चीन से दरामद इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स को टैरिफ से मुस्तस्ना करार दे दिया। ट्रंप इंतजामिया ने चीन से दरामद होने वाले स्मार्टफोन्स, कंप्यूटर्स और कुछ दीगर इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स पर टैरिफ खत्म कर दिया। अमरीकी कस्टम्स एंड बॉर्डर प्रोटेक्शन की जानिब से जारी करदा नोटिस के मुताबिक ये इस्तिस्ना उन मसनूआत पर भी लागू होगा जो 5 अप्रैल से अमरीका में दाखिल हों या गोदामों से निकाली जाएंगी। वुमेन्स वर्ल्ड कप क्वालिफायर में शरीक टीमों की खिलाड़ी शाही मेहमान। शाही कले में चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने खिलाड़ियों और ऑफिशियल्स के एहसास में तकरीब सजाई। तमाम टीमों को आलमगीरी दरवाजे पर खुश आमदीद कहा। ग्रुप फोटो भी बनवाया। दीवान खास में मुगलिया दौर के लिबास में मलबूस कनीजों ने गैर मुल्की मेहमानों का इस्तकबाल किया। बादशाह सलामत की आमद के बाद कथक रक्स का बेहतरीन मुजाहिरा किया गया। गैर मुल्की मेहमानों ने महसूस होते हुए भरपूर दाद भी दी। गैर मुल्की खवातीन खिलाड़ियों को शाही किला, बादशाही मस्जिद, मज़ार इकबाल और हुजूरी बाग की सैर भी कराई गई। PSL का जुनून, क्रिकेट का मकबूल तरीन प्रोग्राम, हर लम्हा पुरजोश। आज मेहमान बनेंगे अदाकार हारून शाहिद। साबिक स्टार क्रिकेटर्स बासित अली और कामरान अकमल देंगे जानदार तज़किया। आदि और मुस्तफा चौधरी लगाएंगे कॉमेडी का तड़का। कराची किंग्स के फास्ट बॉलर एडम 33 साल के हो गए। किंग्स के खिलाड़ियों ने खुशियों भरे माहौल में साथी प्लेयर की सालगिरह मनाई। फास्ट बॉलर ने पूरी टीम के साथ केक भी काटा।